बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं कोकब। स्टोरी नेम दस्ते तलब में फूल। ऊंची नीची पगडंडियों पर सहज सहज कर कदम रखते हुए वो कन अखियों से अतराफ के खलियानों में तनदही से कपास चुनने में मसरूफ मेहनत कश औरतों को देखती अपने घर की तरफ जा रही थी। फसल पककर तैयार हो चुकी थी। तपते सूरज के तल्ख साइबान में जिंदगी की हरारत का सामान करती औरतें राजो नियाज से बेनियाज सूरत से काम निपटाने में जुटी हुई थीं। इन दिनों भूख और मुफलिसी का एहसास सवा हो जाता था, इसलिए ज्यादा की तलब वक्ती तौर पर अपनी जात से भी गाफिल सा कर देती थी। उसने मुंह ही मुंह में शुक्र का कलमा पढ़ा कि किसी ने उसकी मौजूदगी को महसूस न किया था, वगरना सलोने रुखसारों पे छलकती सुर्खी तो अपने अफसाने की गवाही खुद दी थी। मुट्ठी में दबे इस मुख्तसर से कागज को मताए जां की तरह समेटते हुए उसने ओढ़नी को हवा के जोर पर उड़ने से बचाया था। मोहब्बत इस कायनात की सबसे बड़ी सच्चाई है मीरा। इसके बिना तो जिंदगी एक तारीख सहरा की तरह है। मैंने जिंदगी को बहुत परखा है, बड़ा हुस्न देखा है शहर में, गांव में, पर मोहब्बत पहली बारी देखी है। तू तो सरतापा मोहब्बत है, एक अच्छे भले इंसान को पागल बनाकर रख दिया है। भला मुझे कहाँ चैन आता था कहीं और। अब तो तेरी मोहब्बत ने ऐसा बांधा है कि यहाँ से जाने को कहीं दिल ही नहीं करता। हालांकि अरशद चाचू कब से बुला रहे हैं मुझे अपने पास, पर तू है ना यहाँ, वहाँ तो बस यादें और तन्हाई है। शदीद मलाल था उसके लहजे में। वो जो सरतापा मोहब्बत थी, उसकी यासियत ज़दा बातों पर उससे ज्यादा उदास हो गई। ये भी न बता सकी कि मैंने भी तो तुझसे सीखा है ये लफ्ज़ मोहब्बत, वगरना अपने 3 कमरों के मुख्तसर से मकान में सेलन ज़दा दीवारों पर ख्वाब तराशते हुए कब सोचा था कि कभी ये दिल भी तलबगारे मोहब्बत हो जाएगा। अपने 7 अदद बहन भाइयों की फरमाइशें पूरी करते, उनके लाड प्यार उठाते, दमे की मरीज माँ की खिदमत में हलकान, गुस्सा और बाप की झिड़कियां खाते कब धड़कनों के सुरताल पे तवज्जो दी थी। कब इतनी फुर्सत मिली कि धुंधले आईने में अपने नकूश की खूबसूरती जांचती फिरे। कब गजाल आंखों की साहरी का शौर था, कब घनी जुल्फों को मेहनत से संवारा था। वो जो उसके एक एक नक्श पे दीवान लिखने का दावा करता था, उसे क्या खबर थी कि बेखबरी कितनी बड़ी नेमत है। आगही के दर वाह हो जाए तो तलखियां दुखों का लबादा ओढ़ लेती हैं, सच्चाई अश्क बन जाती है, राज मुनकशिफ हो जाए तो अपने आप से खौफ आने लगता है। हाँ, कितनी अजीम नेमत है बेखबरी। उसके कदमों की रफ्तार में तेजी आ गई थी। करीम बख्श डेरे से आने वाला था, यह शायद आ भी चुका हो। खौफ की एक तेज लहर रीढ़ की हड्डी से सरसराती हुई जर्द पत्ते की तरह कांपते दिल तक आई थी। आज नहर घर से किस कदर दूर महसूस हो रही थी, वगरना आम दिनों में वो 6-7 मिनट में वहां पहुंच जाती थी। पता नहीं जब कहीं जल्द पहुंचने की जल्दी हो तो जमीन पीछे क्यों खिसकने लगती है। खैर तो है साईं, इतनी जल्दी में क्यों हो। गली के नुक्कड़ पे बैठे गुलाम असगर ने आदत के मुताबिक तशवीश से पूछा था, और वो अनसुनी करती अपने सबज दरवाजे वाले घर की दहलीज पार कर गई। ड्योड़ी में साइकिल खड़ी थी। दिल बेसाख्ता हौल गया। कहाँ रह गई थी, अब्बा कब से आए बैठे हैं। छोटी जोहरा उसकी मुंतजिर थी, जैसे उसे देखते ही चूल्हे के पास से उठ गई। वो बस उससे कोई बात न बन पड़ी। माथे से पसीना पोंछ कर वो आग सुलगाने लगी। जोहरा लस्सी बनाने में मगन हो गई थी। पलट कर उसका चेहरा देखा। माचिस में आखिरी तीली बची है बस। उसने परात उठाकर सामने रखी। जरा सी देर मजीद हो जाती तो अब्बा का अताब उस पर नाजिल होना था। वो जाने क्यों बाकी औलाद की निस्बत उससे खार ज्यादा खाता था। ये क्या है मीरा। जोहरा के हाथ में वो सफेद कागज था जो अनजाने में उसके हाथ से निकलकर जमीन पर जा गिरा था। वो खोल कर इबारत देख रही थी, अपना साथ दे या कह दे तन्हाई दे। कुछ नहीं, ऐसे ही शायरी लिखी थी। उसने कागज आग में झोंक दिया। सीने से भी आग के शोले निकलने लगे थे। मोहब्बत के इस खेल में किसी को हमराज बनाना उसे मंजूर न था। मैंने दिल को बड़ा समझाया है मीरा, पर ये कोई दलील, कोई जवाब सुनने पर राजी नहीं होता। मोहब्बत की सोच समझ कर थोड़ी की जाती है, ये तो बस हो जाती है। किताबों में बहुत पढ़ा है इसके बारे में।
اب خود پر بیتی ہے تو دل چاہتا ہے سارا کرب، بےتابی اور درد کاغذ پر اتار دوں۔ گھاس کے تنکے کو بے دردی سے نوچتے ہوئے اس نے نارنجی آسمان کی زرد شعاؤں میں اس کا سلونا چہرہ بہت غور سے دیکھا۔ سورج کی زردی اس کے رخساروں پر چھا گئی تھی۔ اماں کہتی ہے ارشد چاچو کی فضیلہ تیرے بچپن کی مانگ ہے۔ کچھ دیر پہلے ہی اس نے ایک اور راز عیاں کیا تھا اس پر، وہ پہلے سے زیادہ خوفزدہ ہو گئی۔ تو اب کیا ہوگا ابدال؟ ہونا کیا ہے؟ میں نے تو اماں کو صاف کہہ دیا ہے کہ شادی میں نے اپنی مرضی کی کرنی ہے۔ وہ پھر سے گھاس نوچنے لگا۔ بھلے سے چاچو کے بڑے احسان ہیں ہم پر۔ ابا کے مرنے کے بعد ہماری آدھی ذمہ داری اٹھائی، آپا کا بیاہ کیا، مجھے اپنے ساتھ شہر لے گیا، مگر اس کے احسانوں کے بدلے زندگی بھر کا سودا کیسے کر لوں میرا؟ تو خود ہی بتا، یہ ممکن ہے کیا؟ وہ کیا کہتی، اسے تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ ہجر اور جدائی کہتے کسے ہیں۔ جب تجھے خبر تھی کہ تیری منگنی ہو چکی ہے تو میری طرف کیوں آیا ابدال؟ میرا نے ناراضی سے کہا۔ میں خود سے تھوڑی آیا ہوں، تیری یہ کالی آنکھیں کھینچ لائی ہیں مجھے تیری طرف۔ اس میں بھی وہی قصوروار تھی۔ اور پھر مجھے تو خود چند ہفتے پہلے پتا چلا ہے کہ فضیلہ میری منگیتر ہے، وہ سبز مرچ جس سے لمحہ بھر نہیں بنتی میری، جنگلی بلی ہے، پنجے جھاڑ کر پیچھے پڑ جاتی ہے۔ مجھے نہیں پسند ایسی لڑکیاں، مجھے تو دھیمے مزاج کی سنجیدہ مزاج لڑکیاں پسند ہیں میرا، بالکل تیری طرح۔ اور وہ اپنی تعریف پر خوش بھی نہ ہو سکی۔ خیر تو پریشان نہ ہو، میں نے اماں سے کہا تو ہے کہ وہ چاچی سے بات کریں، احمد بھی تو ہے، اس کا جوڑ بھی بنتا ہے فضیلہ کے ساتھ۔ تو کیا تیری چاچی مان جائے گی؟ میرا نے دھیرے سے پوچھا۔ اب ماننا تو پڑے گا نا، اور میرا خیال ہے فضیلہ بھی میرا ساتھ دے گی۔ اور میرے ابا، ان سے کون بات کرے گا ابدال؟ وہ تو مجھے زندہ گاڑ دیں گے اگر کچھ بھنک بھی پڑ گئی، اس نے خوف زدہ لہجے میں کہا۔ وہ کچھ نہیں ہوتا یار، ساری دنیا محبت کرتی ہے، ہم نے کوئی انوکھا کام تو نہیں کر لیا۔ مگر ابدال، وہ کچھ کہنے کے لیے لب کھولنے لگی، مگر ابدال پھر سے وہ خواب دہرانے لگا تھا جو ان دونوں نے ٹیلے کے سائے میں بیٹھ کر بنے تھے۔ ان دونوں کا ٹاکرا بھی یہی ہوا تھا۔ وہ اسکول سے واپس آ رہی تھی جب محبت کی سبز کومپل نے اس کے دل کی سرزمین کا انتخاب کیا۔ ساری سکھیاں خوش گپیوں میں مشغول اس سے آگے نکل گئی تھیں، اور وہ میڈم نور جہاں کی ڈانٹ پر اداس تھی۔ اسے ریاضی بالکل سمجھ میں نہیں آتی تھی، اور میڈم نور جہاں کے پیریڈ میں وہ ہمیشہ کھڑی ہوتی۔ پتہ نہیں وہ حساب میں اتنی کوری کیوں تھی۔ آج تو میڈم کی سخت سست سنانے پر اس کے آنسو بھی بہہ نکلے تھے۔ یہی نمی آنکھوں کا کاجل پھیلا کر اسے سحر انگیز بنا گئی تھی۔ اور شہر سے واپس آتا ابدال حسن وہیں پر پتھر ہو گیا تھا۔ وہ تو اپنے دکھ پر اشک بہاتی گھر کی طرف بڑھ گئی تھی، مگر ابدال حسن کے پاؤں اسی رستے پر آ پڑے۔ وہ ہر روز اس کا رستہ تکتا، بس دیکھتا رہتا، کچھ کہتا نہیں تھا، مگر محبت کی سوندھی مہک اس کے احساس کو جگانے لگی تھی۔ پھر وہ بھی اس راستے پر اس کی ہمسفر ہو گئی۔ کتنی حیران ہوئی تھی وہ پہلے پہل محبت کو جان کر، اور اب تو محبت جان بن گئی تھی۔ پھر 8ویں کے سالانہ امتحان ہوئے اور وہ اگلے درجے میں آ گئی۔ 9ویں میں داخلے کے لیے شہر جانا پڑتا تھا۔ ابا نے انکار کر دیا اور اس نے کتابیں طاق میں سجا دیں۔ اسے کون سا تکرار کا ہنر آتا تھا؟ 3 سالوں سے وہ بس محبت پڑھ رہی تھی، باقی ساری دنیا کے نصاب سے اسے چندہ دلچسپی نہ رہی تھی۔ ابدال شہر کے کالج میں BA کا طالب علم تھا۔ ماں، بہن اور چھوٹا بھائی یہیں گاؤں میں تھے، اور وہ اپنے چاچو کے پاس چلا گیا تھا۔ تھوڑی سی زمین تھی جس سے اتنی آمدن ہو جاتی کہ گھر چلتا رہے۔ 3 بہنوں میں سے 2 کی شادی ہو چکی تھی۔ اس کے سر پر صحرا سجانے سے پہلے ماں چھوٹی کے ہاتھ بھی پیلے کرنا چاہتی تھی۔ اسے کون سا جلدی تھی شادی کی، بس میرا کو اپنے نام سے منسوب کرنا چاہتا تھا۔ اور جب اماں سے جھجکتے ہوئے دل کی بات کہی تو انہوں نے بتا دیا کہ ارشد چاچو کو اگر ان سے عقیدت اور محبت ہے تو اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ وہ ان کا ہونے والا داماد ہے، وگرنہ فی زمانہ لوگ اتنی ہمدردی اور سخاوت کے متحمل نہیں ہوتے۔ وہ بالکل چپ ہو گیا تھا۔ اماں ایک ایک احسان دہراتی رہی تھی کہ وہ نمک حرامی نہ کر جائے۔
पर दिल को समझाना मुश्किल तरीन होता जा रहा था। वो जब भी मीरा से जुदाई का ख्याल जहन में लाता, उसे अपनी रूह निकलती हुई महसूस होती। बिछड़ने का ख्याल भी सुहाने रूह था। खुद मीरा की हालत भी उससे मुख्तलिफ ना थी। दोनों ने 12 वफा निभाने की कस्में खाई थीं। वो पुरुमीद थे कि तकदीर पर दुआ गालिब आ जाएगी। हम इन खानदानी रस्मों, रिवायतों और जात पात के फ़र्क को हमेशा के लिए मिटा देंगे मीरा। अब्दाल ने नम मट्टी की कोख में एक अज़म रखा था। हवा उसके रुखसार को थपथपाकर होले से हंस दी। वाह रे खुशगुमान मोहब्बत। सराही के गले में कलियों का हार पहनाते हुए उसने बहुत दिनों बाद माँ की आंखों में जिंदगी की रमक देखी थी। चारपाई पे तकियों से कमर टिकाए वो सफेद चादर पर सुर्ख फूल काट रही थी। बस यही शौक था उनकी बेजार और बीमार जिंदगी का। अम्मा, ऐसी चादर मुझे भी बनाकर दो ना। जोहरा किताबें समेटकर उसके पास आकर लेट गई। जब तेरी बारी आएगी तो तेरे लिए भी काट दूंगी। अभी तो मैं अपनी मीरा के जहेज की तैयारी कर रही हूँ। मीरा धागे को गिरा लगाना भूल गई। मीरा का जहेज? क्या मीरा की शादी हो रही है अम्मा? जोहरा इश्तियाक से पूछने लगी। वो बजाय शर्माने के टकर टकर अम्मा की सूरत देख रही थी। हाँ ना, तेरे अब्बा ने हाँ कह दी है नासरा आपा को। वो लोग जुमा को आएंगे बात पक्की करने। नासरा पुप्पो, मगर उनका बेटा? अम्मा, अनीस भाई के साथ? उसकी आंखें फैल गईं। हाँ, एक उसी से तो जोड़ बनता है मीरा का। क्या हुआ जो एक टांग से महरूम है? अल्लाह के काम है ये। हम कौन होते हैं दखल देने वाले? पानी देना मीरा। हलक में नमकीन आंसुओं का गोला सा फंस गया था। वो कौन सा दिल से राजी थी अपनी हीरे जैसी बेटी के नसीब फोड़ने के लिए। मगर करीम बख्श शुरू से अपनी मनमानी करता आया था। उसके बीमार वजूद से उसे कहाँ दिलचस्पी थी। बस खुद ही फैसला करके मोहर लगा देता और वो बेबसी से तमाशा देखती रहती। अम्मा, क्या नासरा फुफो ने ऐसा कहा? आपने अब्बा से बात तो करना थी। अम्मा, मीरा के लिए वही रह गया है। जोहरा को फिक्र लग गई और वो कमरे में चली आई। पता नहीं क्यों रोना आए जा रहा था। तेरे अब्बा ने पहले कभी कोई सलाह मशवरा किया है मुझसे? मगर अम्मा, ये तो जुल्म है। जितना अब्बा का हक है हम पर, उतना आपका भी है। आप अब्बा से बात करें। पहले की बात और थी, मगर ये तो जिंदगी भर का फैसला है। कहाँ परियों जैसी बहन मीरा और कहाँ वो अनीस भाई, 5 जमातें भी नहीं पढ़ा। एक्सीडेंट में टांग भी टूट गई। 2 साल पहले तक तो फुफो उसकी मंगनी नासरा फुफो के ससुरालियों में करना चाहती थी कि खाते पीते लोग हैं, जी भर कर जहेज देंगे बेटी को। जोहरा ने तेज लहजे में कहा। तेरे अब्बा बस फैसला सुनाकर चले गए हैं मुझे। जुम्मा को आएंगे वो लोग। अम्मा के लहजे में बेबसी थी। अम्मा, अम्मा, मैं खुद। वो चुप सी हो गई। इतनी जुर्रत तो किसी में भी नहीं थी कि करीम बख्श के जलाल को आवाज देते। एक बार तो अब्बा से बात करें प्लीज अम्मा, ताकि जो रहा सहा भरम है वो भी जाता रहे। उसे बाप होकर खुद कोई एहसास नहीं है तो फिर मेरी बात क्यों सुनेगा वो? अम्मा, अभी 3 बेटियां और हैं आपकी। अब्बा फिर सबके साथ ही। वो दहल गई। अपने अपने नसीब की बात है जोहरा। हमारे तो तीनों भाई भी छोटे हैं, कोई अब्बा को सही गलत भी नहीं बता सकता। और फुफो का मिजाज, अम्मा अपनी 2 बड़ी बहुओं को किस तरह खींच कर रखा है उन्होंने। यहाँ आती हैं तो 2 दिन बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाता है। ऐसी नुक्ताचीनी वाली तबीयत, मीरा पूरी जिंदगी कैसे गुजारा करेगी उनके साथ? जोहरा के लहजे में तशवीश थी। क्या तेरे अब्बा को नहीं पता बहन के मिजाज का? खुद की उससे बनती नहीं है और बेटी। अम्मा, आप तो इतनी खुशी से जहेज बनाने लगी हैं जैसे। उसने शिकवा किया। बेटी को विदा तो करना है जोहरा, एक माँ की खुशी तो पूरी करना है ना। जब बेटी के दिल की परवाह नहीं किसी को तो अरमान क्या। अम्मा, मीरा कुछ कहेगी नहीं। अम्मा, लेकिन उसके साथ ये जुल्म बर्दाश्त नहीं करूंगी। 18 साला जोहरा अपनी बहन के मुकाबले में कदरे बेखौफ और नडर थी। अम्मा के सामने से उठकर वो कमरे में आई जहां मुसहरी से पुश्त टिकाए मीरा नीर बहाने में मसरूफ थी। आंसू किसी मसले का हल नहीं होते मीरा।
حق بات کہنے کے لیے زبان کھولنا پڑتی ہے۔ تم تو اللہ میاں کی گائے ہو، جس نے جو کہا جو سنایا چپ چاپ سن لیا۔ ویسے تو بڑے مذہبی اور دیندار لوگ بنتے ہیں ہمارے بڑے، جہاں شریعت کی بات آئے وہاں اپنی مرضیاں یاد آ جاتی ہیں۔ وہ کتابیں پٹک کر اپنا غصہ ان پر نکال رہی تھی۔ تمہیں پتا تو ہے ابا کا، ایک فرمائش کرنے کی تو جرت نہیں ہے ہم میں، اور تم تو محبت کرنے سے پہلے بھی یہ سوچ لینا تھا۔ زہرا اشک پلکوں پہ اٹکے رہا۔ جو راز خود سے بھی چھپایا تھا اس کی خبر زہرا کو کیسے ہو گئی؟ ننھی کاکی نہیں ہوں میں، آنکھیں کھلی رکھتی ہوں۔ پرسوں میں نے تمہیں ابدال حسن کے ساتھ دیکھا تھا نہر کے پاس، جب میں اور پارو خالہ کی طرف جا رہی تھی۔ زہرا، اس نے آگے بڑھ کر اس کے لبوں پر ہاتھ رکھ دیا۔ بس خاموش ہو جاؤ پلیز۔ میرے خاموش ہونے سے تمہاری زندگی برباد ہونے سے بچ جاتی ہے تو ٹھیک ہے، میں اپنے لب سی لیتی ہوں، مگر میرا جو تم کرتی ہو وہ غلط ہے۔ صحیح طریقہ جو ہے اس پر عمل کرو۔ ابدال حسن سے کہو اپنے ماں باپ کو بھیجے۔ وہ اس کے سامنے آ بیٹھی۔ زہرا آنسو پھر سے بہنے لگے۔ مجھے بھی پتا ہے ہمارا طریقہ غلط ہے، لیکن ہم بے بس ہو جاتے ہیں۔ اور صحیح طریقہ؟ ابدال حسن خود کسی سے بندھا ہوا ہے۔ کیا تمہیں شروع سے ہی یہ بات پتا ہے؟ زہرا نے بے تاثر چہرے سے پوچھا۔ نہیں، پرسوں بتایا تھا اس نے۔ کیا وہ اسے چھوڑ نہیں سکتا؟ چھوڑ بھی دے، مگر ابا، برادری کا مسئلہ۔ تم اسے کہو تو صحیح کہ وہ اپنی ماں کو بھیجے۔ جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ احتجاج کا حق سب کو ہے میرا، اور حق کا ساتھ دینا انسانیت ہے۔ میں ہر ممکن تمہارا ساتھ دوں گی۔ وہ اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کر بولی تھی۔ میرا اس کے کاندھے سے آ لگی۔ ناصرہ پھپھو کے دیور کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے۔ وہ بدھ کی اداس شام تھی جب ولید نے آ کر اطلاع دی۔ ابا کے ہاتھ سے چائے کی پیالی لیتے ہوئے اس کا دل سینے میں سکڑ کر سمٹا تھا۔ خاصی چوٹیں آئی ہیں، وہ تفصیلات بتا رہا تھا۔ کریم بخش کچھ دیر ہی میں چلا گیا تھا۔ انہیں ناصرہ کے دیور سے ذاتی دشمنی نہ تھی، لیکن یہ ہوا کہ اس ایکسیڈنٹ کی وجہ سے رسم وغیرہ کا معاملہ ٹل گیا تھا کہ ابھی تو ابدال حسن اپنی بات واضح نہ کر پایا تھا۔ وہ تو پہلے بھی کبھی کبھار ہی ملتے تھے، اب تو 2 ہفتے سے زائد ہو گیا تھا۔ ابدال حسن شہر میں ہی تھا۔ طرح طرح کے وہمے اور خدشات دل کو سہماتے رہتے۔ اسے محبت پہ یقین تو تھا، مگر تقدیر سے خائف بھی تھی۔ وقتی طور پہ کریم بخش کی توجہ بھی اس کے مسئلے سے ہٹ گئی تھی۔ ابدال حسن آج کل گاؤں آیا ہوا ہے میرا۔ وہ صرف میں کپڑے بھگو رہی تھی جب بازار سے واپسی پر زہرا نے اسے اطلاع دی۔ وہ سب نئے کپڑوں کے پرنٹ دیکھنے لگی تھی۔ زہرا ساتھ والی ارم باجی کے ساتھ بازار جاتی تھی۔ اسے تو ہجوم سے ویسے ہی وحشت ہوتی تھی، سب اپنے آپ میں مگن تھے۔ میں روبینہ سے مل کے آتی ہوں، اس کی تاریخ رکھنی تھی آج کل میں۔ وہ اماں کو اطلاع دے کر عاشر کے ساتھ نکل آئی۔ عاشر کو گلی کے نکڑ پر ہی بندر کا تماشا دیکھنے کو مل گیا تھا۔ وہ ہاتھ چھڑا گیا۔ ابدال حسن کے گھر کے دروازے پر اس کی چھوٹی بہن پردے کی اوٹ میں کھڑی تھی۔ وہ آج دوسری بار ان کے گھر آئی تھی۔ رقیہ صحن میں بیٹھی دال چن رہی تھی۔ السلام علیکم خالہ، اس نے دھیمے سے سلام کیا تھا۔ بسمہ جلدی سے کرسی اٹھا لائی۔ وعلیکم السلام۔ رقیہ کے لبوں پر ہمیشہ کی طرح مسکراہٹ تھی۔ ابدال حسن بھی اپنی ماں پر گیا تھا، اسی کی طرح ہر وقت لبوں پر مسکان سجائے رکھتا۔ رقیہ اپنے بیٹے کی پسند سے آگاہ تھی۔ اسے خود بھی کامنی سے سراپے والی کمگو میرا پسند تھی، مگر ایک طرف بیٹے کی محبت تھی تو دوسری طرف دیور کا مان۔ فضیلہ بھی تو لڑکی تھی، وہ کیسے اس کی آنکھ سے سپنے چرا لیتی۔ اس کی طبیعت میں بچپنا تھا، مگر خمیر اس کا بھی محبت کی مٹی سے اٹھایا گیا تھا۔ خالہ، مجھے تو مل ہی نہیں رہی یہ بسمہ کی بچی تو۔ وہ ہاتھ میں گلابی شلوار اٹھائے کمرے سے باہر آئی تھی اور پھر اس پر نگاہ پڑتے ہی ٹھٹک کر رک گئی۔ یہ فضیلہ ہے، میری بھتیجی، ابدال کے چچا کی بیٹی، رقیہ نے تعارف کروایا تھا۔ اور یہ میرا ہے نا؟ وہ کہتے ہوئے آگے بڑھ کر اس سے سلام دعا کرنے لگی۔ میرا بھونچکی رہ گئی۔ فضیلہ قدرے بھاری جسامت کی، گلابی رنگت کی، حامل 19-20 سال کی دوشیزہ تھی۔ اس کے چہرے پر پھیلی معصومیت اسے پرکشش بنا رہی تھی۔
ایک خوبصورت خدوخال کی مالک لڑکی ابدال حسن کی منگیتر تھی، اور وہ پھر بھی میری طرف آ نکلا۔ ان کا بچپن کا ساتھ تھا، وہ لڑکی کسی کا بھی خواب ہو سکتی تھی، تو پھر ابدال حسن کا کیوں نہیں؟ وہ اب اس کے سامنے بیٹھی خوش دلی سے اس کی پسند ناپسند اور مشاغل وغیرہ پوچھ رہی تھی۔ بسمہ چائے بنانے لگی تھی اور رقیہ کو دال چڑھانا تھی۔ دونوں باورچی خانے میں چلی گئیں۔ مجھے یقین تھا کہ ابدال کی پسند ایسی ہی ہوگی، اسے شروع سے ہی سوبر، میچور اور کمگو لڑکیاں پسند ہیں۔ مجھے تو کہتا ہے تمہاری بیٹری کبھی ڈاؤن بھی ہوتی ہے، ہر وقت زبان چارج رہتی ہے، لڑکیوں کو زیادہ نہیں بولنا چاہیے، وہ ہنستے ہوئے کہہ رہی تھی۔ تو ان کے درمیان حوالہ بھی متعارف تھا۔ میں ضد کر کے آئی ہوں ابدال کے ساتھ، مجھے لے کر نہیں آ رہا تھا، ابا سے سفارش لگوائی تب مانا۔ مجھے بس تم سے ملنے کا شوق تھا، ایک بار ملنا چاہتی تھی تم سے، یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ ابدال کو واقعی ویسی لڑکی مل گئی ہے جیسی وہ چاہتا تھا۔ ویسے ہے شروع سے ہی پکا، جو چاہتا ہے پا لیتا ہے۔ وہ اس کا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں دبائے باتیں کر رہی تھی۔ تم بھی تو کچھ بولو نا، کب سے میں ہی بولے جا رہی ہوں۔ ابدال بھی کیا سوچے گا کہ کب سے اپنی ہانکے جا رہی ہوں اور اس کی مہمان کو موقع ہی نہ دیا۔ ابدال حسن کی بائک اندر داخل ہوئی تھی۔ میرا کو یوں لگا کہ جیسے وہ غلط وقت پر آ گئی ہے، اسے ندامت کا احساس ہونے لگا۔ تم کب کے گئے ہو؟ یہ وقت ہے آنے کا، مجھے واپس بھی جانا تھا۔ صبح چلی جانا، ہر وقت جلدی نہ مچائے رکھا کرو۔ وہ سامان اتارنے لگا۔ تو اور کیا تمہاری طرح ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھی رہا کروں؟ ہر کام میں دیر نہیں کرتے ابدال، وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا۔ اچھا مس فلسفی، ایک گہری نگاہ سیاہ چادر کے حالے میں مقید میرا پر ڈال کر وہ اپنے کمرے میں چلا گیا۔ میں چلتی ہوں، وہ جانے کے لیے اٹھی۔ اتنی جلدی؟ ابھی تو میں نے تم سے باتیں بھی نہیں کی۔ بسمہ کی بچی، چائے بنا رہی ہو یا پائے؟ میں پھر آ جاؤں گی، بلکہ تم میرے گھر آ جانا۔ میں تو آؤں گی خالہ کے ساتھ ابدال کا رشتہ ڈالنے، تم بس اپنے ابا کو منا کر رکھنا۔ وہ بے تکلفی سے ہر بات کہے جا رہی تھی، وہ ٹھیک سے حیران بھی نہ ہو پائی۔ تم یقیناً میری باتیں سن کر حیران ہی ہو رہی ہو، مگر کیا کروں، مجھے گھما پھرا کر بات کرنا نہیں آتی۔ یہ ابدال تو ایک دم گھونچو ہے، دل کی بات بتانے میں ہفتہ لگا دیا۔ میں جان تو گئی تھی کہ یہ کچھ کہنا چاہتا ہے مجھ سے، پھر بھی منتظر رہی کہ خود بات کرے، مگر یہ بھی نہ، 1960 کا ہیرو۔ یہ محبت کا چکر میری سمجھ میں نہیں آتا، لیکن دل والوں کی قدر بہت کرتی ہوں۔ مجھے کون سا عشق وشق تھا ابدال سے؟ میں نے کہا نو پرابلم، محبت پر کسی کا زور کہاں، جو تمہاری خوشی وہ میری۔ ویسے بھی میں نے بہت سارا پڑھنا ہے ابھی۔ ہاں بس ایک بار ابدال کی پسند دیکھنا ضرور چاہتی تھی۔ تم واقعی اس قابل ہو کہ تمہیں چاہا جائے۔ وہ اس کا رخسار تھپ تھپا کر اٹھ گئی۔ میں بسمہ کو دیکھوں آج کی تاریخ میں اس کی چائے بن جاتی ہے کہ نہیں۔ میرا اپنی جگہ گمسم بیٹھی رہ گئی تھی۔ کہتے ہیں جہاں مایوسیوں کے گھنیرے بادل حالات کی دھوپ میں سرسرائیں، وہیں قدرت معجزہ دکھاتی ہے۔ ابدال حسن نے تو اپنا کہا سچ کر دکھایا تھا، اور اس نے اپنے سخت گیر باپ کا دل موم کرنے کے لیے اپنے مشکل کشا اور حاجت روا رب کی ذات سے لو لگا لی تھی۔ جس روز ابدال حسن کا رشتہ آیا، کریم بخش نے پہلی بار سوچا کہ میرا اس کی بیٹی اس کے وجود کا حصہ ہے۔ اس نے صفا چٹ انکار نہ کیا تھا۔ میرا تو رہی ایک طرف، زہرا اور اس کی ماں کو کریم بخش سے اتنی نرمی کی بھی امید نہ تھی۔ ساکت جھیل کے کائی جمے کناروں پر پہلا پتھر پڑا تھا۔ ناصرہ پھپھو کو خبر ہوئی تھی، خوب واویلا کیا۔ وہ تو یہ طے کیے بیٹھی تھی کہ میرا انیس کی ہی دلہن بنے گی۔ بھلا میرا جیسی صابر و شاکر بہو کہاں ملنی تھی؟ بھائی نے تو کبھی بیوی کو اہمیت نہ دی تھی، اولاد کو کہاں دیتا؟ اس گمان میں دہلیز پکڑ کر بیٹھ گئی۔ میرا تو میرے انیس کی ہی دلہن بنے گی۔ میں صاف کہہ دیتی ہوں کریم بخش، تو زبان دے چکا ہے مجھے۔ یہ شہر کے لوڑے لپاڑے، ان کا کوئی آگا نہ پیچھا۔ افضال سلیم بھائی کا جاننے والا تھا، بہت اچھا گھرانہ ہے۔ سلیم بھائی نے خود گارنٹی دی ہے، اور پوری 14 جماعتیں پاس ہے
अपनी दुकान है इलेक्ट्रॉनिक्स की शहर में, लड़का भी बहुत शरीफ। हाँ हाँ, मेरे अनीस में तो अब ऐब ही नजर आएंगे, वो तो बदमाश है कोई। नासरा तो भरे प्याले की तरह छलक गईं, फिर जो शुरू हुई तो शाम तक बुड़बुड़ाती ही रहीं। कभी इस दहलीज पर कदम न रखूंगी अगर मुझे नामुराद लौटाया। साफ धमकी थी। अम्मा का दिल हौलता रहा। मीरा कोने में दुबकी खुदा के हजूर सजदा रेज थी। अनीस का भी हो ही जाएगा आपा, मैं कहीं बात चलाता हूँ। आज तो करीम बख्श के अतवार ही हैरान कुन थे। मैं भर पाई तुम्हारी हमदर्दियों से। कितनी सुबकी का सामना करना पड़ेगा मुझे अनीस के अब्बा और अपने ससुराल वालों के सामने, कि बड़ी बढ़ के मारती थी कि भाई ने बिना चूंचना किए लाज रख ली। ये जरूर इस घुन्नी की सियासत है कोई। रोए सुखन भावज की तरफ मुड़ गया था। आपा बहुत अच्छे लोग हैं, ये रिश्ता गंवाना नहीं चाहता। तो ये जोहरा भी तो है, इसका कर दे। नई राह सुझाई। जोहरा ने दहल कर अब्बा की तरफ देखा। एतबार भी आते आते आता है। उन्होंने मीरा की ही बात डाली है, और जोहरा तो अभी छोटी है, पढ़ रही है, उसका तो दाखिला भी करवाना है शहर जाकर। जोहरा पर तो शादी भर्ग तारी हो गई। ये वाकई हमारे ही अब्बा है। समरा ने सरगोशी में अम्मा से पूछा। बड़ा बदनसीब हूँ आपा, अल्लाह ने इतनी फर्मा बरदार बीवी दी, औलाद दी, और कभी कदर न कर सका। वो तासुब से सर हिलाते कह रहा था। नासरा को पतंगे लग गए। हाँ जी, बड़ी जल्दी ख्याल आ गया। जरूर इस कलमुही ने कोई तावीज गंडा करवाया है। मेरा भाई मेरी बात नहीं मोड़ सकता। हाय अल्लाह, ये दिन भी देखना था। वो रोने लगी। करीम बख्श प्याली जमीन पर रखकर उठ गया। आपा, देर तो वाकई हो गई, मगर इतनी भी देर नहीं हुई। और फिर नसीब की बात है सारी। जहाँ मेरी धी के नसीब जुड़े हैं, बड़ा ही बख्तावर कदम है अफजाल के घर वालों का। मुझे पहली बारी अपनी गलती का एहसास हुआ। नसीबों के खेल हैं सारे। वो कहते हुए ड्योढ़ी पार कर गया। नासरा भी तनपन करती उसके पीछे ही चली गई थी। मुख्तसिर से आंगन में बहुत सालों बाद चांदनी चटकी थी। सब बाहर इकट्ठे बैठे थे। ये अब्बा को क्या हो गया है भाई? ये हमारे अब्बा तो नहीं लग रहे। जोहरा ने ही बात शुरू की। हाँ अम्मा, तूने सचमुच तो तावीज नहीं करवा दिए? अबीद ने आंख का कोना दबाकर माज को देखा। वो हलक फाड़ कर हंसने लगा। चल हट बदतमीज, शर्म नहीं आती माँ से मखौल करते? वो झींक गई। सच अम्मा, मुझे भी शक हो रहा है। फुप्पो के तावीजों का उल्टा असर हो गया है। वो सब मिलकर हंस रहे थे। घुटे घुटे से माहौल में आजादी का एहसास हो रहा था। गदली फिजाओं में से कसाफत छुट रही थी। वो भी धीरे धीरे कदम उठाती बाहर चली आई। वाह भैयापा, ये तो मुआवजा ही हो गया। अब्बा ने फुफो को साफ इनकार कर दिया। कसम से स्वाद आ गया। देखा, मैंने कहा था ना कि कोशिश तो करनी चाहिए बंदे को। पहले ही हिम्मत हार कर बैठ जाओ तो किस्मत खाक सा। जोहरा का चेहरा चमक रहा था। बड़ी बानसीब है मेरी बच्ची। अम्मा ने उसका सर अपने कंधों से लगाकर माथे पर बोसा दिया। उसकी आंखें नमकीन पानियों से भर गईं। वाकई अपने बख्त आवर होने का तो मुझे आज यकीन आया है अम्मा, और ये सब मोहब्बत का करिश्मा है। अब्दाल हसन की मोहब्बत ने मुझसे पत्थर को अनमोल हीरा बना दिया। उसे अब्दाल हसन की मोहब्बत पर फख्र हो रहा था। डियर व्यूवर्स, अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।